والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا ومولانا أبو القاسم وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم زينوا مجالسكم بذكر علي ابن أبي طالب. سامعین گرامی قدر، سوگواران مظلوم کربلا، ماتمداران سید الشہداء، خداوند عالم آپ کو، آپ کے جذبوں کو، آپ کی عزاداری کو، آپ کی فرش عزا کو، آپ تمام سامعین اکرام کی اجر رسالت کو، آپ کی نوحہ خانی کو، آپ کی پیش خانی مرثیہ خانی کو کشف قبولیت عطا فرمائے۔ پروردگار عالم تمام شیعان حیدر کرار کو کسی بھی رنج و مصیبت میں مبتلا نہ کرے سوائے غم اہل بیت۔ live like Ali, die like Hussein۔ جیے تو ایسے جو علی نے زندگی جینے کا سلیقہ بیان، اور دنیا سے اگر رخصت ہو تو اس انداز سے رخصت ہو کہ ہم سے میرا رب راضی ہے، جو امام حسین نے کربلا میں درس کیا۔ سامعین گرامی قدر، چونکہ رات کافی ہو چکی ہے اور آپ تمام سامعین اکرام مسلسل حج عزا خانے میں حاضریاں دے رہے ہیں، اور شہزادی بی بی فاطمہ زہرا آپ کی اس اجر رسالت کو قبول فرمائے، اور ہمارا اور تمام مومنین کا یہی مقصد ہوتا ہے کہ جو فرش عزا ہم بچھا رہے ہیں، اس فرش عزا سے شہزادی راضی۔ اس فرش عزا کے حقیقی دو وارث ہیں، دو حقیقی وارث ہیں۔ ایک ہمارے اور آپ کی رحمت للعالمین کی اکلوتی بیٹی فاطمہ زہرا صلوات اللہ علیہا، اور دوسرے حقیقی وارث ہمارا اور آپ کا وقت کا امام۔ یہ دو حقیقی وارث، اور ایک ہے معصومہ اور ایک ہے معصوم، اور معصوم اور معصومہ کبھی عبث کلام نہیں کرتے، یہ یاد رکھے عزیزان محترم۔ تفسیر نور الثقلین کا حوالہ دے رہا ہوں، اس میں جب پیغمبر اسلام کے پاس جبریل امین آئے، یا آپ اکثر علماء سے سنتے ہیں، بہت مختصر عزیزان محترم، چونکہ رات کے وقت اس مقدس آستانے میں بیٹھے ہوئے ذکر مولائے کائنات کی لطافتوں سے سرفراز ہو رہے ہیں اور اجر رسالت کی ادائیگی کر رہے ہیں۔ صلوات بھیجنا محمد والے محمد۔ سامعین گرامی قدر، معصوم اور معصومہ کبھی عبث کلام نہیں کرتے، کبھی جھوٹا کلام نہیں کرتے، اور عزیزان گرامی یہ جملہ ذہن میں رہے، اس لیے کہ جب پیغمبر اسلام کے پاس جبریل امین آئے اور آپ نے فرمایا کہ ایک وقت وہ آئے گا کہ سن 61 ہجری میں آپ کا نواسہ حسین
मैदान करबला में 3 दिन का भूखा और 3 दिन का प्यासा कत्ल किया जाए। अजीजों, ये मैं दाद लेने के लिए जुमला नहीं पढ़ रहा हूँ, लेकिन अजमत बता रहा हूँ। देखिए, मासूम और मासूमा कभी आपस कलाम नहीं करते, और जब पैगंबर इस्लाम ने ये सुना तो आप बड़े गमगीन हुए, गिरिया किया, और फिर अपनी बेटी से फरमाया। और जब जनाब फातिमा ने ये बातें सुनी तो आप गिरिया करने लगी, रोने लगी। तो उन्होंने कुछ सवाल किए थे अपने पदरे बुजुर्गवार से, बाबा क्या उस वक्त आप मौजूद होंगे? कहा, बेटी उस वक्त मैं नहीं रहूंगा। कहा, अच्छा अबुल हसन तो होंगे ना? कहा, नहीं बेटी, अली भी नहीं होंगे। हाँ, अच्छा। तो कहा, मैं तो रहूंगी। कहा, बेटी तुम भी नहीं रहोगे। कहा, मेरा बड़ा बेटा हसन रहेगा। कहा, बेटी वो भी नहीं। शहजादी तड़प गई, गश खा गई। जब गश से फाका हुआ तो जिब्रील अमीन फिर नाजिल हुए, और नाजिल होकर के कहते हैं, ए अल्लाह के रसूल, कहिए अपनी बेटी से कि गम न करे, खुदा एक कौम पैदा करेगा जिसके जवान जवान का मातम करेंगे, बुजुर्ग बुजुर्ग का मातम करेंगे, बच्चे बच्चों का मातम करेंगे। अल्लाह अकबर। उस वक्त शहजादी बीबी फातिमा ज़हरा ने अपने पदरे बुजुर्गवार से फरमाया था, बाबा मैं भी वादा करती हूँ, जब तक मेरे बेटे के अज़ादार जन्नत में दाखिल ना हो जाए, आपकी बेटी फातिमा ज़हरा जन्नत में दाखिल ना हो जाए। ये आप देखें अजीज़ान मोहतरम, ये फर्श अज़ा कोई मामूली फर्श अज़ा नहीं है। मैं अक्सर मजलिसों में ये अर्ज किया करता हूँ, जो इस फर्श अज़ा पर है वो बड़ा खुश नसीब है, और जो इस फर्श अज़ा से दूर है वो बड़ा बदनसीब है। अजीजों, किसको जिंदगी कितनी मिली है? आप यकीन करें अजीज़ान मोहतरम, किसको जिंदगी मिली आप मुझे बताएं। ये मजलिसें, ये फर्श अज़ा, इस मजलिसों से, इन फर्श अज़ा से हमको रिज़्क़ इल्म अता हुआ होता है, तक़वियत ईमान हासिल होता है। दुनिया के तमाम कॉलेजेस आप देख लें, तमाम यूनिवर्सिटीज़ देख लें, लोग जाते हैं बाहर, तमाम मुल्कों में जाते हैं, स्टडी करते हैं, एब्रॉड जाते हैं, स्टडी करते हैं, सब कुछ दुनियावी तालीम हासिल करते हैं। लेकिन ये एक ऐसी दर्सगाह है अज़ीज़ान मोहतरम, यहाँ से वो हासिल होता है जो दुनिया की यूनिवर्सिटी से नहीं हो सकता। आप देखें अज़ीज़ान मोहतरम, कार्लाइन का मैं आपके सामने एक जुमला पेश कर दूं अज़ीज़ान मोहतरम। अंग्रेज राइटर, एक क्रिश्चियन कह रहा है अली के बारे में कि ये कैसे मुसलमान थे, ये कैसे मुसलमान थे जिन्होंने अली जैसी शख्सियत को हमेशा जंग में मसरूफ रखा। ये मेरे जुमले नहीं है, एक अंग्रेज कह रहा है अज़ीज़ान मोहतरम। कहा, कभी बद्र में लड़ाया, कभी उहद में लड़ाया, कभी खैबर और खंदक में लड़ाया। अरे अली तो वो शख्सियत थे अज़ीज़ान मोहतरम कि अली को मिंबर पर बैठाने के बाद अली से सिर्फ इल्म के बारे में पूछा जाता, और अली इल्म के बारे में जब बताते जाते तो आज दुनिया तरक्की के उस मेयार पर पहुंचती जहां मेराज पर पैगंबर इस्लाम गए थे। सलवात भेजन मोहम्मद वाले मोहम्मद। आप देखें अज़ीज़ान मोहतरम, चूंकि अली जब दुनिया से जा रहे थे तो 2 हसरतें मौलाए कायनात की उनके दिल में बाकी थी। वो 2 हसरतें क्या थी? मौलाए कायनात फरमा रहे थे, मिंबर पर आते थे, कहते थे जो कुछ पूछना है पूछो, मैं तुम्हारे दरमियान में हूँ, मैं जमीनों से ज्यादा आसमानों के रास्तों से वाकिफ। वो अली, अल्लाह अकबर, जो मर्ज़ी माबूद हो, जो फातह खैबर खंदक हो, जो वारिसे नबुवत हो, जो नासिर रसूल हो, जिसने तस्दीक रिसालत की हो, अल्लाह अकबर, वो अली फरमा रहे हैं अज़ीज़ान मोहतरम
کہ میں دنیا سے تو جا رہا ہوں مگر میری دو حسرتیں ہیں عزیزوں. وہ دو حسرتیں مولا علی فرما رہے کہ جتنا میرے پاس علم تھا اتنا لوگوں نے مجھ سے لیا نہیں. جتنا میرے پاس علم تھا اتنا لوگوں نے مجھ سے لیا نہیں, اور جتنا میں سخی تھا اتنا لوگوں نے مجھ سے مانگا نہیں. صلوات دیجیے محمد. بہت مختصر کر رہا ہوں عزیزان, چونکہ میرا موضوع کچھ اور تھا, پڑھ کچھ اور رہا ہوں, چونکہ حالات ایسے ہو گئے ہیں. مجھے احساس ہے, اور جب عزیزان گرامی آپ بھی چونکہ مسلسل عبادتوں میں مصروف ہیں, بس میں مختصر کر رہا ہوں اور آپ کی عبادت کو تمام کر رہا ہوں. اکثر لوگ پڑھتے ہیں, ذاکر پڑھتے ہیں, میں آپ کی زحمتوں کو تمام کر رہا ہوں. یہ زحمت نہیں ہے, یہ رحمت. یہ مجلس حسین, یہ ذکر حسین, یہ زحمت نہیں ہوتا عزیزان محترم, یہ رحمت ہے. اور خوش نصیب ہے, خدا کی قسم بلا مبالغہ منبر سے کہہ رہا ہوں, جو اس فرش اعضا پر آ کر بیٹھ رہا ہے وہ خوش نصیب ہے. اس لیے عقیدہ آپ کا ہے, ہم سب کا عقیدہ ہے. اسی فرش اعضا پر کسی نہ کسی بغل میں, کسی نہ کسی مومن کے بغل میں ہمارا اور آپ کا چوتھا امام بھی بیٹھا ہے. آپ کربلا جاتے ہو, معصومین کے روضے پہ جاتے ہو یا نہیں جاتے ہو, ذریعے مبارک کو چومتے ہو, اکثر یہ سوچ کے سوتے ہو کہ کاش ہمیں خواب میں زیارت نصیب ہو جائے. سوچتے ہیں نہیں سوچتے؟ یہ فرش اعضا یہیں کہیں پر, یہیں کہیں پر ہمارے اور آپ کے معصوم تشریف ہے. سوچے کتنی فضیلت ہے اس فرش اعضا کی. اور یقین کریں آپ عزیزان محترم کہ یہ فرش اعضا ایک ایسی فرش اعضا ہے, جب یہاں پر ذکر ہوتا ہے نا تو ملائکہ جو ہوتے ہیں, ملائکہ جو عرش پر ہیں, جو تسبیح و تحلیل کرتے ہوتے ہیں, وہ وہاں سے چلتے ہیں اور چلنے کے بعد اس فرش اعضا پر آتے ہیں. اور یہ سلسلہ قائم رہتا ہے, ایسا نہیں کہ فرشتے آ کر رک گئے, یہ سلسلہ جاری رہتا, فرشتے آتے جاتے آتے جاتے آتے جاتے ہیں. جب دوسرے فرشتے یہ دیکھتے ہیں کہ یہ فرشتے آ رہے ہیں تو وہ بھی ساتھ میں ہو لیتے ہیں, اور جب یہاں مجلس تمام ہوتی ہے فرشتے واپس جاتے ہیں, اور جانے کے بعد وہ فرشتے جو شریک نہیں تھے, جب واپس جاتے ہیں تو کہتے تمہارے پاس سے بڑی اچھی خوشبو آ رہی ہے, ایسی خوشبو تو ہم نے کبھی سونگھی نہیں تھی. تو جواب میں فرشتے کہتے ہیں تمہیں پتہ نہیں, ہم اس مقام سے آ رہے ہیں جہاں پہ ذکر حسین ہو رہا تھا, جہاں ذکر علی ہو رہا تھا. وہ فرشتے مسرور ہوتے اور کہتے مجھے بھی اس مقام پر لے چلو. کہتے اب وہ لوگ کہاں, وہ مجلس کہاں, لوگ اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے. تو جواب میں فرشتے کہتے ہیں اچھا ہمیں اس مکان میں ہی لے چلو جہاں ذکر حسین ہو رہا تھا. بآواز بلند صلوات بے محمد عزیزان. اس لیے آپ آیت الکرسی میں نہیں پڑھتے اللہ اکراہ فی الدین, دین میں کوئی اکراہ نہیں ہے, کوئی زبردستی نہیں ہے, دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے. دین تسلیم, رضامندی, انکنڈیشنل سرنڈر, ٹوٹل کمٹمنٹ, اطاعت و مطلقہ گردن نہادن کا نام ہے. دین اخلاق محمدی سے پھیلا ہے, کردار رسالت سے پھیلا ہے, کسی بادشاہ کی تلوار سے نہیں پھیلا. تھوڑا تھوڑا آپ بیدار ہوتے رہے عزیزان محترم, دامن وقت میں گنجائش نہیں, مجھے احساس ہے, لیکن مختصر کر رہا ہوں عزیزان محترم چونکہ وقت کافی ہو چکا ہے. آپ ایسے مقام پر بیٹھے ہیں, یہ رات کا وہ وقت ہے عزیزان محترم, یہ وہ آستانہ ہے جہاں سے ہم سیراب ہو رہے ہیں. عزیزان محترم ایڈورڈ گبن ایک انگلش رائٹر, ایک کرسچن بہت بڑا رائٹر ہے. میں نے نام بتایا, 1761 میں 6 والیوم میں اس نے کتاب لکھی, 6 جلدوں میں. کتاب کا نام ہے دا ڈکلائن آف دا فال آف دا رومن امپائر. میں نے یہ
ریکارڈنگ ہو رہی ہے، میں اس ریکارڈنگ کی موجودگی میں کہہ رہا ہوں، کتاب کا نام آپ کے حوالے کر رہا ہوں، دا ڈکلائن آف دا فال آف دا رومن امپائر. بہت بڑا رائٹر ہے عزیزان محترم، نیٹ پر سرچ کر لیے گا، نام بتایا میں نے ایڈورڈ گیبن. آپ سوچیں، بہت بڑا رائٹر ہے عزیزان محترم، ملین کی تعداد میں کتابیں پبلش ہو گئی ہیں اور ٹریلین کی تعداد میں لوگ پڑھ چکے ہیں. اب سوچیں آپ، وہ لکھتا ہے اپنی کتاب میں کہ محمد with the soul in one hand, قرآن in the other. وہ لکھ رہا ہے محمد with the soul in one hand, قرآن in the other. محمد کے ایک ہاتھ میں قرآن تھا اور دوسرے ہاتھ میں تلوار. erected his throne on the ruin of the Christianity of the Rome. محمد نے اسلام کا پرچم عیسائیت کے کھنڈرات پر تعمیر کیا. میں نے کتاب کا نام بتایا، نیٹ پر سرچ کریے. اور عزیزان محترم، جب اس نے لکھا میں نے پوچھا کہ آپ نے اتنی بڑی بات لکھ دی کہ محمد کے ایک ہاتھ میں قرآن اور دوسرے ہاتھ میں تلوار تھی. ارے یہ تو آخری نبی تھے، خاتم النبیین تھے، یہ تو طٰہٰ تھے، یاسین تھے، مدثر تھے، مزمل تھے، سراج منیر تھے، علم اول تھے، عشق اول تھے، حسن اول تھے، غایہ کل ممکنات تھے. یہ تو رحمت بن کر آئے تھے، یہ تو رحمت للعالمین تھے. تم نے کیسے کہہ دیا کہ محمد کے ایک ہاتھ میں تلوار تھی، دوسرے ہاتھ میں قرآن تھا؟ ارے محمد مصطفیٰ تو مسلمانوں کے ہاتھ دونوں مصروف کر کے گئے تھے اور یہ کہا تھا انی تارکم فیکم الثقلین کتاب اللہ و عترتی و اہل بیت. میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ رہا ہوں، ایک قرآن، دوسرے اہل بیت. ارے تم نے قرآن بھی لے لیا مگر اہل بیت کو چھوڑ کر تلوار کو پکڑ لیا. باواد بلند صلوات میرے محمد. محمد نے تلوار نہیں اٹھائی. معصوم اگر تلوار اٹھاتا بھی ہے، یہ بھی جملہ سن لیں، معصوم اگر تلوار اٹھاتا ہے تو انسانیت کی فلاح کے لیے اٹھاتا ہے، ہلاکت کے لیے نہیں. اور دین اخلاق محمدی سے پھیلا ہے، کردار رسالت سے پھیلا ہے، کسی تلوار سے نہیں پھیلا ہے. میں نے کہا گیبن تم نے اتنا بڑا جملہ لکھ دیا، سوچا بھی نہیں. کہا اس میں میرا قصور کیا ہے؟ جیسی جیسی صورت آتی گئی میں ویسا ویسا لکھتا گیا. مسلمان ہاتھ میں تلوار لے کر آیا، مسلمان تلوار لے کر کے آیا تو پتہ یہ چلا کہ تصویر کچھ اور تھی. مسلمان تلوار لے کر آگے بڑھ رہا ہے اور نام مصطفیٰ کا لکھا جا رہا ہے. نام مصطفیٰ کا لکھا جا رہا ہے عزیزان محترم. اور پھر دیکھیں دعوت ذوالعشیرہ. عزیزان گرامی بس آخری مرحلے میں گفتگو جا رہی ہے. دعوت ذوالعشیرہ کے بارے میں ایڈگر بیگن لکھتا ہے کہ جب پیغمبر اسلام نے کوہ ابو قبیس کی بلندی سے جب اترے اور وانذر عشیرتک الاقربین کی آیت نازل ہوئی تو ایک مرتبہ پیغمبر اسلام نے علی سے کہا کہ کافروں کو بلاؤ، دعوت کا اہتمام کرو. کافر آ گئے عزیزان گرامی، کافر آ گئے. دعوت کا اہتمام ہوا. دعوت کا اہتمام عزیزان گرامی کس کے گھر میں ہوا؟ ابو طالب کے گھر میں ہوا ہے. پوری ہسٹری نہیں پڑھتا، بس جس جملے پر آپ کی توجہ کو مبذول کرانا چاہتا ہوں اس جملے پر میں آپ کو لے جانا چاہتا ہوں. اس کے بعد آپ کی عبادت کو تمام کر رہا ہوں عزیزان محترم. آپ دیکھیں ایڈورڈ گیبن لکھتا ہے دعوت کا اہتمام ہوا اور کافر آئے، دعوت کھا لی. اور جب پیغمبر اسلام ایک مرتبہ چاہتے ہیں کہ اعلان کریں، تبلیغ کریں، تو ایک مرتبہ ابو جہل نے شور مچایا اور شور مچانے کے بعد لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کیا اور کہا کہ چلو یہاں سے. دعوت کا اہتمام پھر ہوا. عزیزان گرامی ایڈورڈ گیبن لکھتا ہے، جملہ آپ کے حوالے کر رہا ہوں، آخری مرحلے میں گفتگو ہے. ایڈورڈ گیبن لکھتا ہے کہ جب
दावत का एहतमाम होता गया। जब तीसरा दिन आया तो एक मरतबा अबू जहल ने चाहा कि फिर से लोगों को वरगला दे और यहाँ से चले। एक मरतबा अबू तालिब ने अबू जहल के गरेबान में हाथ डाला। अबू तालिब ने अबू जहल को जमीन पर बिठाल कर ये कहा कि जब तक आज पैगंबर इस्लाम तस्दीक रिसालत नहीं कर देते, ऐलान रिसालत नहीं कर देते, मैं तुम्हें जमीन पर बिठाले रहूंगा। अजीजाने गिरामी ये देखें, और जब पैगंबर इस्लाम ने कहा, एडवर्ड गिवन लिखता है, और जब पैगंबर इस्लाम ने कहा हु विल हेल्प मी, हु विल फॉलो मी, हु विल सक्सेसर मी, कौन है जो हमारी मदद करेगा, कौन है जो मेरा जानशीन बनेगा, कौन है जो मेरी मदद करेगा, मेरा जानशीन बनेगा। ये एडवर्ड गिवन लिखता है, हु विल हेल्प मी, हु विल फॉलो मी, हु विल सक्सेसर मी, कौन है जो मेरी नुसरत करे, मेरा जानशीन बने, मेरी नुसरत करे, मेरा जानशीन बने। एडवर्ड गिवन लिखता है, a 12-year child rose his place, एक 12 बरस का बच्चा अपने मुकाम से उठा। सुने अजीजाने गिरामी, a 12-year child rose his place, अपने मुकाम से उठा। he jumped and cried, वो एक मर्तबा जोशीले अंदाज से उठा। he jumped and cried, उठने के बाद अजीजाने गिरामी, he came near to the prophet, वो मोहम्मद मुस्तफा के पास आया, आकर के कहता है, I witness, I am Ali son of Imran, मैं गवाही देता हूँ, I am Ali son of Imran, I am Ali son of Imran, मैं गवाही देता हूँ, I witness, I am Ali son of Imran, मैं इमरान का बेटा अली गवाही देता हूँ, I will help you, you are the last prophet of the God, I witness, you are the last prophet of the God, मैं गवाही देता हूँ आप अल्लाह के आखिरी नबी हैं, you are the last prophet of the God, I will help you, I will follow you, I will successor you, I will break down the bone of your enemy। बाबा दे प्लान सलवा पे मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक 12 बरस का बच्चा अपने मुकाम से उठा, उठने के बाद कहा, मैं अली अबू तालिब का बेटा अली, मैं गवाही देता हूं, आई विटनेस, यू आर द लास्ट प्रॉफिट ऑफ द गॉड, आप अल्लाह के आखिरी नबी हैं। आई विल हेल्प यू, आई विल सक्सेसर यू, आई विल ब्रेक डाउन द बोन ऑफ योर एनिमी, मैं आपके दुश्मनों की हड्डियां तोड़ूंगा। कितना खूबसूरत जुमला बाबा ने बुलंद सलवात में जमा। अजीजाने गिरामी, आप देखें, बस आखिरी लोग कहते हैं आप सुन्नत रसूल पर अमल नहीं करते, कहते नहीं, आप बस अली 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 किया करते हैं। इंशाल्लाह फिर कभी वक्त होगा तो बताऊंगा। बस आखिरी मरहले में आप अली अली किया करते हैं, अली अली किया करते हैं, आप सुन्नत रसूल पर अमल नहीं करते। मैंने कहा मैं आपको बताता हूँ, आप जो आज कलमा पढ़ रहे हैं, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह, ये आपने किससे सुना? मैं बस आखिरी जुमला, आप खड़ी देख लें अज़ीज़ान मोहतरम, 2-4 मिनट से ज्यादा फज़ाइल नहीं पढ़ूंगा, 2-4 मिनट, लेकिन बस 2-4 मिनट में नतीजा आपके सामने हवाले कर रहा हूँ। अज़ीज़ान गिरामी, आप देखिए, ये आपने जो कलमा पढ़ा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह, जो आप दायरा इस्लाम में आए हैं, ये कलमा आपने सुना किससे? कहेंगे मैंने अपने बाबा से सुना, अपने दादा से सुना। अच्छा, आपके दादा ने किससे सुना? वो उन्होंने अपने दादा से सुना। देखिए, आप चेन देखिए, चेन अज़ीज़ान मोहतरम, नतीजा बड़ा खूबसूरत है। भाई, आपने कलमा पढ़ा ना, आप दायरा इस्लाम में आए, है ना, और आने के बाद आप मुसलमान हुए, तो अज़ीज़ान गिरामी, ये जो कलमा आपने पढ़ा, ये किससे पढ़ा आपने? जाहिर सी बात कहेंगे आपने अपने वालिद से सुना। अच्छा, आपके वालिद ने किससे सुना? वो कहेंगे मैंने अपने वालिद से, वो अपने वालिद से, वो अपने वालिद से, वो अपने वालिद से, वो अपने वालिद से। अज़ीज़ान गिरामी, लास्ट चेन कहाँ जाएगी? अभी तो सब काफिर है ना, अभी कोई मुसलमान नहीं हुआ है। अभी तो पैगंबर इस्लाम ने ऐलान रिसालत किया है, दावत जुल अशीरा पहली दावत है। अभी कोई काफिर मुसलमान नहीं हुआ, अभी किसी ने कलमा नहीं पढ़ा, लेकिन दावत जुल अशीरा में तवज्जो चाहता हूँ, आखिरी जुमला आपके हवाले कर रहा हूँ। दावत जुल अशीरा में जब पैगंबर इस्लाम ने कहा हु विल हेल्प मी, हु विल फॉलो मी, तो अली ने क्या कहा? अली ने यही तो कहा
کہ آئی وٹنس یو آر دا لاسٹ پرافٹ آف دا گاڈ. علی نے کہا میں گواہی دیتا ہوں آپ اللہ کے آخری نبی ہیں. میں گواہی دیتا ہوں اشہد ان لا دیر از نو گاڈ بٹ اللہ. علی فرما رہے دیر از نو گاڈ بٹ اللہ. کوئی خدا نہیں ہے سوائے اللہ کے. دیر از نو گاڈ بٹ اللہ. کوئی خدا نہیں سوائے اللہ کے. کہا نا علی نے دعوت ذوالشیرہ میں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. سب سے پہلے کس نے پڑھا؟ علی نے پڑھا نہیں پڑھا؟ علی نے پڑھا یا نہیں پڑھا؟ نہیں ابھی بات مکمل نہیں ہوئی. نتیجہ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. سب سے پہلا کلمہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ کس نے پڑھا؟ آپ لوگ نے سنا. ایڈورڈ گیون نے لکھا اپنی کتاب میں. ایڈورڈ گیون لکھ رہا ہے سب سے پہلا کلمہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ علی کے زبان مبارک پر جاری ہوا. جب علی نے کہا نا اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ تو اس کے بعد علی کے بعد فوراً پیغمبر اسلام نے کہا اشہد ان علی ولی اللہ. تو اے مسلمانوں پوری دنیا میں جو کلمہ پڑھا جا رہا ہے یہ پوری دنیا میں جو کلمہ پڑھا جا رہا ہے ہمارا کلمہ یہ ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان علی ولی اللہ. یہ کلمہ رسول کی سنت ہے اور جو تم کلمہ پڑھ رہے ہو یہ علی کی سنت ہے. باواد بلند سلوات دے ایڈورڈ گیون نے لکھا عزیزان محترم یہ فرش اعضا یہ ذکر حسین عزیزان محترم حشر میں بھی کام آئے گا نشر میں بھی کام آئے گا قبر میں بھی کام آئے گا. قبر میں جب فرشتہ سوال کرے گا نا فرشتہ سوال کرتا ہے نا کرے گا پوچھے گا بتاؤ تمہارا پہلا امام تو آپ بے ساختہ کہیں گے حضرت علی. پھر پوچھے گا اچھا تمہارا دوسرا امام آپ کہیں گے امام حسن علیہ السلام. لیکن اگر فرشتہ پوچھے گا اچھا بتاؤ تمہارا تیسرا امام آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جائے گا. کیا فرشتے کی مجال ہے اگلا سوال کر لے؟ ادھر آپ کی آنکھوں میں آنسو آئے نا نام حسین سے آیا ادھر یہ نام ادھر آنکھ تر ہوئی. پانی کو کتنا پیار ہے اپنی حسین سے. اللہ اکبر یہ غم حسین کا معجزہ ہے. آپ کی آنکھوں میں آنسو آئے اللہ آپ کے ان آنسوؤں پر رحمت نازل کرے. لیکن یہ بھی حقیقت ہے عزیزو آپ کے رونے نہ رونے سے اکبر کی جوانی واپس نہیں آئی. میں نے پورا مسائل پڑھ دیا ایک جملے میں. آپ کے رونے نہ رونے سے اکبر کی جوانی واپس نہیں آئی. عزیزو لیکن ان آنسوؤں کی قیمت اگر پوچھنا ہے جو آپ بہا رہے ہیں ان آنسوؤں کی قیمت تو حسین کی ایک بچی ہے جس کا نام سکینہ ہے. اس بچی سے پوچھئے. علماء لکھتے ہیں اور خود بھائی فرماتا ہے میرا چوتھا امام اور زیارت ناہیہ آپ پڑھتے ہیں. زیارت ناہیہ پڑھیے گا عزیزو ترجمہ پڑھیے گا. امام زمانہ فرماتے ہیں میرا سلام ہو حسین کی اس 4 برس کی بچی پر. بس یہ جملہ سن لینا جس کے رخساروں کی رنگت رنگ رخساروں کی رنگت کربلا سے لے کر شام تک مسلسل بدلتی رہی. یہ پورا مصائب عزیز. اب رو نہ رو آپ کی مرضی. عزیزو یہ جو ہم آج بیٹھے ہیں یہاں فرش اعضا پر عزیزوں یہ فرش اعضا اور یہ ذکر حسین ہمیں کیسے حاصل ہوا ہے پتہ ہے؟ علماء نے جیلوں میں بند ہو کر کے اپنی نسوں کو کاٹ کر کے تاریخ کربلا لکھی.
बड़ी कीमत चुकाई है, बड़ी कीमत चुकाई है। हम बड़े आसानी से फर्श अज़ा पर आते हैं, हाँ, वक्त देते हैं, गिरिया करते हैं, शहजादी को उनके लाल का कुर्सा दे के अपने अपने घरों पे चले जाते हैं, बिस्तर पर चले जाते हैं, ठंडा पानी पीकर आराम से लेट भी जाते हैं। लेकिन कभी गौर किया है, अरे शामे गरीबा में अरे ज़ैनब कहाँ जाए? अरे जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह जज़ारो। अजीजों, एक शायर जिनका नाम था नजफ आफंदी, बस आखिरी जुमला, नजफ आफंदी, बहुत बड़े शायर। इनका लाहौर में इंतकाल हुआ, इनको पैरालाइज का अटैक हुआ था, कोमा में चले गए। जाकिर भी थे, शायर भी थे। और जब ये लंदन गए, वहाँ डॉक्टरों ने जवाब दे दिया, कोमा में थे। वापस आए लाहौर, और जब ये वेंटिलेटर पे थे तो मरने से थोड़ी देर पहले इनको होश आया, मरने से थोड़ी देर पहले इनको होश आया। और इन्होंने अपने चाहने वालों से कहा कि मुझे कागज़ और कलम ला के दे दो, मैं फिलबदी शेर लिखूंगा। ये 4 मिसरे आपके हवाले कर रहा हूँ। ये देखें, ये ज़िक्र हुसैन और ये मजलिस, ये कैसे नसीब हुआ है। नजफ आफंदी लिखते हैं, और जब उनका आखिरी वक्त का चच्चा, तो उनका हाथ उनके सीने पर ऐसे ऐसे पड़ रहा है, ऐसे ऐसे। और वो ये लिखते हैं कि हाथ रुकते ही नहीं है मातमे शब्बीर से, हाथ रुकते ही नहीं है मातमे शब्बीर से, इस्तिफादा कर रहा हूँ मौत की ताख़ीर से, इस्तिफादा कर रहा हूँ मौत की ताख़ीर से। और ये मिसरा अज़ीज़ाने मोहतरम दश्त में बच्चों के लाशों से ये कह के हट गई, दश्त में बच्चों के लाशों से ये कह के हट गई, मामता टकरा न जाए मकसद शब्बीर से। अल्लाह, कितनी बड़ी कुर्बानी दी है। बस 2 जुमले इमाम हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हवाले से आपकी इबादत को तमाम कर रहा हूँ, मिंबर छोड़ना। अजीजों, कौन हसन? कौन हसन? बीबी फातिमा ज़हरा के 2 फर्जंद, एक हसन एक हुसैन। बीबी फातिमा ज़हरा कितनी गरीब है मैं बताऊं आपको, कितनी गरीब है रसूल की बेटी, कितनी गरीब है। खुदा की कसम, सोने से पहले बीबी फातिमा ज़हरा के कातिलों पर लानत जरूर भेजा करो। कोई अमल करो या ना करो, लेकिन शहजादी फातिमा ज़हरा के कातिलों पर लानत जरूर भेजा। कितनी गरीब है ज़हरा। 2 बेटे थे ना, एक हसन एक हुसैन। रसूल खुदा को जहर दिया गया, दिया गया या नहीं दिया गया? अली के ज़रबत लगी, खुद फातिमा ज़हरा के पहलू पर जलता हुआ दरवाजा गिराया गया। बड़े बेटे हसन को जहर से कत्ल किया गया। छोटे बेटे हुसैन को, मैं जब हज पर गया था 2017 में, बस आखिरी जुमला आपके हवाले कर रहा हूँ। जब मैं मदीने गया अजीजों, तो मैंने रोज़े रसूल को देखा। खूबसूरत रोज़ा है, बड़ा खूबसूरत रोज़ा। ऐसा रोज़ा मैंने अपनी लाइफ में कहीं नहीं देखा। माशाअल्लाह, टाइल्स लगी है, पत्थर लगे हैं, पूरी मस्जिद नबवी छिलमिला रही है रोशनियों से। ये मिसाल के तौर पे ये रिजवी भाई का घर है, और वो सड़क पर इतनी दूर का फासला है, इससे ज़रा सा ज़्यादा होगा। इतनी दूर पर जन्नतुल बकी है। ये रोज़े रसूल है जहां मैं मिंबर पे बैठा, और जो सड़क है, सड़क से 10 कदम और आगे समझ लीजिए, वहां है जन्नतुल बकी।
अजीजों, मैंने एक खादिम को बुलाया, हमने पूछा उसको बुला के, ये बताओ ये रोज़े रसूल जो है, इस रोज़े रसूल में पूरी मस्जिद नबवी में कितनी लाइट जल रही होगी, कितनी लाइट जल रही होगी? तो उसने कहा कि करीब 32,000। मैंने आपको क्वांटिटी बताई है, 32,000 लाइट जलती है रोज़े रसूल में। पूरा रोज़े रसूल छिलमिला रहा है, छिलमिला, हत्ता कि अगर एक सुई गिर जाए रात के वक्त, आप उस सुई को बड़ी आसानी से जमीन पर देख सकते हैं। मैं अगर झूठ पढ़ूं, खुदा की कसम ये ताबूत है और शहजादी फातिमा जहरा मेरी शिफात ना करे, मैं अपनी आंखों से वो मंजर देख कर आ रहा हूं। रोज़े रसूल इतना झिलमिला रहा था, इतना झिलमिला रहा था, मगर किस्मत फातिमा जहरा की देखो, अरे चंद कदम के फासले पर जन्नतुल बकी है, एक चिराग जलाने वाला कोई नहीं। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। अल्लाह आपकी इन हाय पर रहमत नाजिल करे, आपके इन आंसुओं पर रहमत नाजिल करे, आपका शुमार रोने और रुलाने वालों में करे। अज़ादारों, जुमला सुन लो, बस 2 जुमला, इबादत तमाम कर रहा हूं। अजीजों, कितनी गरीब है, आपने पूरी दुनिया में न जाने कितने जनाजों में शिरकत की होगी, बड़ा सवाब है जनाजों में शिरकत करना, न जाने कितने जनाजों में आपने शिरकत की होगी। भाई मैं गलत तो नहीं पढ़ रहा, है की होगी। हमें इंसाफ से बताओ, फर्श अज़ा पर बैठे हो और इस ताबूत को गवाह मानकर सच बोलना, कोई तुमने ऐसा भी जनाजा देखा है जो कब्रिस्तान से वापस घर आया हो? खुदा की कसम तुम्हें वास्ता दे रहा हूं, कोई एक जनाजा बताओ जो कब्रिस्तान से घर वापस आया हो। अज़ादारों, कोई लाशा, कोई जनाजा तुम्हारे दिमाग में भी नहीं होगा, मगर फातिमा ज़हरा इतनी गरीब है, बड़े बेटे का लाशा कब्रिस्तान से वापस आया, छोटे बेटे का लाशा रेगज़ारे करबला पर। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। अज़ादारों, इमाम हसन के जनाजे में तीर, इमाम हसन के जनाजे पर तीर। जब जनाजा निकला है ना, आपको जहर, इससे पहले भी जोधा बिन्त अशस ने कई बार जहर दिया, लेकिन जो ये जहर था, ये जहर असर कर गया। तश्ते तिला में हसन के कलेजे के टुकड़े कट कट के गिर रहे थे। मैं पूरी तफसील नहीं पढ़ता अजीजों, मुख्तसर कर रहा हूं। अजीजों, जब आपकी शहादत हो गई और इमाम हसन ने ये कहा अपने छोटे भाई हुसैन से, भैया हुसैन तुम मुझे गुस्लो कफन देना, गुस्लो कफन भी दे दिया गया। जनाजा तैयार हुआ। इमाम हसन ने ख्वाहिश की थी कि मैं चाहता हूं कि मैं नाना के पहलू में दफना जाऊं। अजीजों, जब जनाजा बैतुल शरफ से निकला है ना, तो किसी मलूना ने, किसी औरत ने, आप जानते हो मिंबर से नाम लेना समझता नहीं, किसी मलूना ने एक सफ़ेद रुमाल का इशारा किया, इधर सफ़ेद रुमाल का इशारा हुआ, उधर उम्मत ने तीरों से इस्तकबाल किया और इमाम हसन के जनाजे में तीर बेबस हो गए। अजीजों, आप अंदाजा लगाओ, अब्बास की जिंदगी में हसन के जनाजे पर अगर तीर आ जाए तो गाजी का आलम क्या हुआ होगा। तारीख बताती, गाजी गैस के आलम में एक मरतबा घर में दाखिल हुए, ज़ैनब ने एक मरतबा अपने भाई अब्बास को देखा, दीवार पर तलवार टंगी थी, उसको उठाया, गाजी गैस के आलम में निकलने लगे। एक मरतबा शहजादी ज़ैनब आलिया आगे आ गई, अब्बास का गैस एक मरतबा ठंडा पड़ गया और अब्बास कहते, शहजादी आज ना रोकिए, फिर जब कहिएगा रुक जाऊंगा। अब्बास, तुम भाई का जनाजा दफनाने गए थे, तलवार क्यों ले जा रहे हो? अब्बास तलवार कदमों में डाल कर कहते, शहजादी आज ना रोकिए, मेरी जिंदगी में कि भाई असल के जनाजे पर तीर मार दे।
جزاک اللہ جزاک اللہ۔ حسین نے کہا عباس جنگ نہیں کرنا میرے بھائی، عباس جنگ نہیں، جنازہ گھر لے چلو۔ جنازہ گھر آ گیا۔ عزیزو بس آخری جملہ، آپ کی عبادت کو تمام کر رہا ہوں۔ جنازہ جب گھر آیا، ابھی زینب کو پتہ نہیں ہے کہ جنازے میں تیر لگ گئے، لیکن جب جنازہ گھر آیا تو دیکھا شہزادی زینب عالیہ نے کہ بھائی کے جنازے پر تیر لگے ہوئے۔ ایک مرتبہ زینب آگے بڑھی، بھائی کے جنازے سے تیر نکالنا شروع کیا، اور ایک مرتبہ اپنے بھیا حسین سے کہتی ہے، بھیا حسین میں نے اپنے بھائی کو سفید کفن پہنا کر بھیجا تھا، یہ کفن سرخ کیسے ہو گیا؟ عزادار ام فروا کی گود میں قاسم بیٹھے ہیں، 2-2.5 سال 3 سال کی عمر ہے، ماں کو اپنے بیٹوں پر بڑا فخر ہوتا ہے نا۔ قاسم ایک مرتبہ اپنی ماں کی آغوش پہ بیٹھے ہیں، ایک مرتبہ فروا نے دستے شفقت پھیرنا شروع کیا، اور ماں کو ارمان ہوتا ہے بیٹوں کا۔ ایک مرتبہ ام فروا کہتی ہے، اے بیٹا قاسم کاش تو جوان ہوتا تو تیرے باپ کا لاشا قبرستان سے گھر واپس نہ آتا۔ قاسم ایک مرتبہ اپنی ماں سے کہتے، اے اماں شکر کرو بابا کا تو لاشا قبرستان سے واپس آ گیا، ارے سن 61 ہجری میں ارے میرا تو لاشا بھی نہیں آئے گا، ارے میری لاش کے ٹکڑے ارے زمین کربلا پر قرآن کے پاروں کی طرح بکھرے ہوں گے، ارے میرا چچا لاش کے ٹکڑوں کو عبا کے دامن میں چن کر گٹھری بنا کر خیمے میں لائے گا۔ وَسَيَامُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مَنْ مَيَّنْ قَلِيلٌ إِنَّا لِلَّهِ